क्या कहते हैं, आइज करनी माला मन इक्तसदा। माला मन इक्तसदा, जो मियाना रवि के साथ चले एतिदाल और तवाजुन के साथ, वो फकीर नहीं होगा। माला मन इक्तसदा वमा फशिला मन इज्तहदा, और जो मेहनत करे कोशिश करे वो नाकाम नहीं होगा। ومن تفقه في شبابه تعلقت السيادة بأهدابه, اور جو اپنی جوانی کے وقت میں علم حاصل کرے, دین کی سمجھ پیدا کرے, تو ریاست اور سرداری اس کے دامن کو پکڑ لیتی ہے, مطلب اس کو سرداری حاصل ہوتی ہے. مالوکا ہوا عموکا وخالوکا, تمہارا مال و دولت ہی تمہارے چچا اور مامو ہے. وفلوسکا ہی ابروسکا, اور تمہارے فلوس اور پیسے اور تمہاری ڈاڑھ ہے جس سے تم پکڑ سکتے ہو کوئی چیز. اور دراہموکا ہی مراہموکا, اور درہم یہ مرہم ہے. تو فلا تصرف, تو اسراف نہ کرو. ولا تبخل, اور بخل اور کنجوسی بھی نہ کرو, اعتدال کے ساتھ رہو. الحرکت برکت, کہتے ہیں نا اردو میں حرکت میں برکت ہے, وہی بات کہی ہے, حرکت میں برکت ہے. ان الماء الراکد یأسن, رکا ہوا پانی بدبودار ہو جاتا ہے. اسینا یأسن اسنن, بدبودار ہونا. وَإِنَّ الْبُلْبُلَ الْمَحْبُوسَ يَمُوتُ, اور اسیر بلبل مر جاتا ہے. وَاللَّيْثَ الْمُقَيَّدَ يَذِلُّ, اور جو شیر بندہ ہوا ہو ذلیل و خوار ہو جاتا ہے. وَأَلَذُّ طَعَامٍ بَعْدَ جُوعٍ, سب سے زیادہ لذیذ کھانا وہ ہے جو بھوک کے بعد کھایا جائے. واعذب ماء بعد ظمأ, سب سے میٹھا پانی وہ ہوتا ہے جو پیاس کے بعد پیا جائے. واهنأ نوم بعد تعب, سب سے زیادہ خوشگوار نیند وہ ہوتی ہے جو تھکاوٹ کے بعد آتی ہے. واجمل نجاح بعد تضحیہ, اور سب سے حسین کامیابی وہ ہوتی ہے جو قربانی کے بعد حاصل ہوتی ہے. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.